السلام علیکم دوستو، میں ہوں وسیم اور آپ دیکھ رہے ہیں پیرٹ فیڈ پوائنٹ چینل۔ دوستو، برڈز بزنس ایک نفع بخش کاروبار ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک بہترین مصروفیت بھی فراہم کرتا ہے۔ دوستو، اس بات کا اندازہ مجھے تب ہوا جب چند ایک دوستوں سے میری اس موضوع پر بات ہوئی اور انہوں نے بتایا کہ پرندے رکھنے سے پہلے ہمیں جو وقت ملتا تھا ہم سنوکر کلب اور بائک پر گھومنے میں برباد کرتے تھے اور ہمارے بہت سے پیسے بھی خرچ ہو جایا کرتے تھے، لیکن جب سے ہم نے برڈ رکھے ہیں ہم اپنا سارا بچا ہوا وقت ان کی دیکھ ریکھ میں گزارتے ہیں اور ہمارا ٹائم بھی اچھا پاس ہو جاتا ہے اور ہمارے پیسے بھی بچتے ہیں۔ دوستو، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ پرندے رکھنے سے وقت اچھا کٹتا ہے، پیسوں کی بھی بچت ہوتی ہے اور بندہ دوسرے برے کاموں سے بھی بچا رہتا ہے۔ دوستو، برڈز بزنس کے منافع کا ایک چھوٹا سا کلیہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ نے جتنے بھی پیسے انویسٹ کیے ہوں اس بزنس میں، وہ آپ کے تمام پیسے پہلی ہی بریڈ میں پورے ہو جاتے ہیں۔ جی دوستو، جب آپ کا ایک پیئر فرسٹ بریڈ کرتا ہے، پہلی دفعہ بچے نکالتا ہے، تو آپ نے جتنے کا وہ خریدا ہے اتنی ہی قیمت کے وہ بچے آپ کو دے دیتا ہے، اور دوستو باقی تمام آنے والی بریڈ منافع ہے۔ لیکن دوستو، اس بزنس میں ہم نے کامیاب انہی لوگوں کو دیکھا ہے جن کو برڈز کا شوق ہے، اور جو بندے صرف بزنس کے لیے انہیں رکھتے ہیں وہ آئے دن ان کی خامیاں نکالتے رہتے ہیں کہ یہ بریڈ نہیں کر رہے، کیا مصیبت ہے، گھر میں دوسروں سے کہیں گے کہ او یار پانی ڈال دینا، دانہ ڈال دینا۔ دوستو یاد رکھیں، ایسے بندے کبھی بھی ان سے بریڈ نہیں لے سکتے، ان کو یقین ہی نہیں ہوتا اس بزنس پر۔ تو دوستو میری آپ کو نصیحت ہے کہ اگر آپ نے پرندے رکھے ہوئے ہیں اور آپ کا ان کو دانہ پانی ڈالنے کو دل نہیں کرتا تو بھائی ان کو فوراً سیل آؤٹ کر دیں اور ان سے خود کو آزاد کر لیں۔ میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ آپ کو نفع نہیں ہوگا۔ تو دوستو میں نے آپ کو یہ بات بھی بتائی ہے کہ برڈ کا شوق رکھنے والے ہی نفع لیتے ہیں، جن کو ان کا شوق نہیں ہوتا وہ کبھی بھی نفع نہیں لیتے۔ دوستو، پرندوں سے متعلق ہر قسم کی معلومات کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن پر بھی کلک کریں۔ ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔